أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. کہا ان دونوں نے اے ہمارے رب ظلم کیا ہم نے اپنی جان پر اور اگر آپ ہم کو نہ بخشیں اور ہم پر رحم نہ فرماویں تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. فرمایا تم اترو تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے اور تمہارے واسطے زمین میں ٹھکانہ ہے اور نفع اٹھانا ہے ایک وقت تک. فرمایا اسی میں تم زندہ رہو گے اسی میں تم مرو گے اور اسی سے تم نکالے جاؤ گے. مفسرین کے نزدیک یہ خطاب آدم احواء اور ابلیس لئن سب کو ہے کیونکہ اصل عداوت آدم اور ابلیس کی ہے اور اس عداوت کا دنگل ہمارے زمین بنائی گئی جس کے خلافت حضرت آدم کے سپرد ہوئی تھی. یعنی عموماً تمہارا مسکن یعنی اصلی رہنے کی جگہ یہی زمین ہے. اگر خرق عادت کے طور پر کوئی شخص کسی وقت ایک معین مدت کے لیے اس سے اوپر اٹھا لیا جائے مثلاً حضرت مسیح علیہ السلام تو اس آیت کے منافی نہیں. کیا جو شخص چند روز یا چند گھنٹے کے لیے زمین سے جدا ہو کر ہوائی جہاز میں مقیم ہو یا فرض کیجئے وہیں مر جائے وہ فیہ تعین و فیہ تموتون کے خلاف ہوگا؟ ہرگز نہیں, کیونکہ وہ اس وقت زمین پر نہیں ہے. دوسری جگہ ارشاد فرمایا منہا خلقناکم و فیہا نعیدکم و منہا نخرجکم. جو اموات زمین میں مدفون نہ ہو ان کو فیہا نعیدکم میں کیسے داخل کیا جائے گا؟ معلوم ہوا کہ اس قسم کے خزایا کلیہ کے رنگ میں استعمال نہیں ہوئے. اتارنے سے مراد اس کا مادہ وغیرہ پیدا کرنا ہے اور اس کے تیار کرنے کی تدبیر بتلائی. گویا اتارنے کا لفظ اکثر اس موقع پر بولتے ہیں جہاں ایک چیز کو اوپر سے نیچے لایا جائے, مگر بہت دفعہ اس مکافی فوق و تحت مراد نہیں ہے, مکانی فوق و تحت مراد نہیں ہے, بلکہ جو مرتبے کے اعتبار سے اونچا ہو اس کے طرف کوئی چیز نیچے والوں کو عطا کیے جانے پر بھی لفظ بولا جاتا ہے. جیسا فرمایا وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ. سورہ اعراف کی تین آیتیں پڑھی گئی 23 تا 25. اوپر سے جو مضمون چلا رہا تھا یہ آیتیں اسی مضمون سے ملی ہوئی ہیں. گزشتہ کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے جنت کا ٹھکانہ نصیب فرمایا اور ہدایت فرمایا تھی لا تقرب هذه الشجرة, کہ تم اس درخت کے قریب مت جانا. لیکن شیطان ملعون جو ہمارا ازلی دشمن ہے, جس میں قسمیں کھا کھا کر اللہ تعالیٰ کے سامنے کہا تھا کہ میں آپ کے بندوں کو بہکاؤں گا, اس نے ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام کو بھی بہکایا اور قسمیں کھائی کہ میں تم کو ایک ایسا درخت نہ بتلاؤں جس کے کھانے کے بعد یا تو تم فرشتے بن جاؤ گے یا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت تمہارے نام الاٹ کر دی جائے گی. اس سے معلوم ہوا کہ شیطان سبز باغ دکھلاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ سے جتنا تعلق مضبوط ہوگا وہ شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رہے گا, اور اگر اوپرا اوپری تعلق ہوگا تو پتہ نہیں کب شیطان کے بہکاوا میں آ جائے. کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سلسلہ قادیہ کے بزرگ ماشاء اللہ کتنے بڑے درجے کے اللہ والے ہیں, اللہ کے ولی ہیں, شیطان ملعون ان کو بھی بہکانے کی کوشش کی اور ایک مرتبہ ابر کے طرح سائے میں آ کر آواز لگائی کہ عبد القادر آپ کے عبادات مجاہدات اللہ کے ساتھ جد و جہد اور تعلق اور اس سلسلے میں آپ جو محنت و مشقت کرتے ہیں اللہ کو بہت زیادہ پسند آیا, جس کے نتیجے میں آج سے آپ پر نمازیں معاف کر دی گئی.
اب اگر کوئی جاہل پیر ہوتا تو کہتا کہ یار تم بہت دیر سے آئے ہو، یہ نماز تو مجھے پہلے معاف ہونا چاہیے تھا۔ حضرت عبدالقادر نے فرمایا لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، ارے شیطان ملعون، جب اللہ کے نبی کو نماز معاف نہیں ہوئی تو مجھے کیسے ہو سکتی ہے، میں اتنا بڑا پیر بن گیا۔ تو اس وقت پھر شیطان دوبارہ جھانسا دینے لگ گیا اور کہا کہ عبدالقادر واقعی تم تو میرے بہکاوے میں آ جاتے تھے، لیکن تم کو تمہارے علم نے بچا دیا ہے۔ تو فرمایا استغفر اللہ، پھر دوبارہ مجھ کو تو دھوکہ دے رہا ہے، ارے مجھے میرا علم کیا بچاتا، اللہ نے مجھے بچایا ہے، کیونکہ کسی کا علم اس کو معاصی و منکرات سے نہیں بچاتا جب تک کہ اللہ کی مدد نہ ہو۔ اس لیے قرآن مجید نے فرمایا جب شیطان وسوسے ڈالنے لگے تو ایمان والے بندے اللہ کو یاد کرتے ہیں، پھر وہ چوکنا ہوتے ہیں اور گناہوں کی حقیقت ان کے سامنے کھل جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ باز آتے ہیں۔ اور حقیقت یہی ہے کہ حضرت تھانوی سے کسی نے پوچھا تھا یہ گناہ، چھوٹا گناہ اور کبیرہ گناہ میں کیا فرق ہے، کیونکہ حدیث میں بھی آتا ہے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی تفصیل، تو بہت اچھے انداز میں سمجھایا۔ فرمایا بڑا گناہ انگارہ ہے اور چھوٹا گناہ چنگاری ہے، مطلب یہ کہ دونوں بھی آگ ہیں۔ پھر فرمانے لگے کوئی شخص یہ کہے یہ چھوٹا ہے گناہ، اس سے کیا ہوتا ہے، چلو چنگاری کو لے جا کر اپنے سوٹ کیس یا کپڑوں میں رکھتا ہے، نہیں، کیونکہ ذرے سے ہوا لگ گئی وہ بھڑک کر شعلہ بن جائے گا، تو گناہ بہرحال آگ ہے۔ اس طرح گناہوں کی حقیقت اگر ہمارے سامنے آ جائے تو آدمی گناہ کے قریب بھی نہیں جائے گا۔ تو بہرحال شیطان ملعون نے ان کو بہکایا، قسمیں دلائی، اور اس کے بعد اس درخت کے استعمال کرنے کا مشورہ دیا، اور جیسے اس کو کھایا بدن کے کپڑے گر پڑے۔ تو اس وقت اللہ نے فرمایا میں تم کو منع نہیں کر چکا تھا کہ اس درخت کے قریب بھی مت جاؤ، اور کہہ چکا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اب انہوں نے بہانے نہیں بنائے کہ اللہ ہم نہیں کھا رہے تھے، شیطان نے قسمیں دلائی، ہمارا کیا قصور وغیرہ، بلکہ قربان جائیے بے اختیار پکار اٹھے قالا ربنا ظلمنا انفسنا، کہ ہمارے پالنہار واقعی ہم سے غلطی ہوئی ہے اور ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا، اگر آپ معاف نہ فرمائیں اور ہم پر رحم نہ فرماؤ تو ہم یقیناً نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اور یہ کلمے بھی اللہ تعالیٰ ہی نے یاد دلائے، کیونکہ اعتراف اور عاجزی و انکسار ان کے اندر کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ دوسرے مقام پر آتا ہے فتاب علیہ وحدہ، اللہ حضرت آدم کی طرف متوجہ ہوا اور ان کی رہبری فرمائی، پھر اللہ نے ارشاد فرمایا اہبتو، تم اب جنت سے اتر جاؤ، تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور یہ جنت لڑنے بھیڑنے اور جھگڑنے کی جگہ نہیں ہے۔ چنانچہ مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت آدم اور حوا اور شیطان ملعون کو بھی اس جنت سے اتار دیا گیا۔ پھر اعلان فرمایا تمہارے لیے زمین میں ایک مقررہ مدت تک ٹھہرنا ہے، یعنی الٰ اجلکم، جب تک تمہاری عمر اللہ نے لکھی ہے اس وقت تک تم اس دنیا کے اندر رہو گے، اور یہاں کے فائض و سامان سے فائدہ اٹھانا ہے۔ اور پھر ارشاد فرمائے اسی زمین میں تم جیے ہو گے، اسی میں تمہاری موت آئی ہے اور اسی سے تم نکالے جاؤ گے۔ تو انسان کو اس بات پر غور کرنا چاہیے ہماری ابتدا مٹی ہے، پھر مرنے کے بعد اسی زمین میں جانا ہوگا، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت میں اسے سے نکالیں گے۔ اس لیے انسان کو زیادہ غرور اکڑ مکڑ نہیں کرنی چاہیے۔ حدیث میں فرمایا کہ انسانوں کو کبھی کبھار قبروں کی زیارت کرنی چاہیے، اور زیارت کا مطلب یہ نہیں کہ گڑ ملیدہ اور پھول پتے لے جائے، بلکہ وہاں جا کر ان کے لیے مسنون طریقے سے سلام پیش کریں، اور پھر اپنے آخرت اور اپنے موت کو یاد کریں، اپنے آپ سے کہے کہ جتنے یہاں پر پڑے ہوئے ہیں یہ بھی تو ہماری طرح حویلیوں میں رہتے تھے، ان کے بڑے بڑے بنگلے، اچھے خاصے کاروبار، اولاد حشم قدم سب کچھ، لیکن اب اپنے قبروں کے اندر پڑے ہوئے ہیں اور کوئی ان کا پرسان حال نہیں سوائے ان کے اعمال کے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا، مطلب ہے کہ جس طرح کے اعمال ہوں گے اس اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی اس قبر کے زندگی کے اندر اس کے ساتھ معاملہ فرمائیں گے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ جب کسی قبر پر سے گزرتے اتنا روتے کہ داڑھی بھیگ جاتی تھی، لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے، ارشاد فرمایا آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے، جو یہاں سے کامیاب ہوا وہ کامیاب ہو گیا، اور جو پھنسا پھر وہ پھنس گیا۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں بھی اپنے تقصیرات پر
معافی مانگنے اور اللہ کی طرف رجوع کرنے کی توفیق نصیب فرماوے. کسی کو اپنے غلطی کا احساس نہ ہو, اس پر رونا نہ آئے, ندامت نہ ہو, سخت دلی کی علامت ہے اور سخت دلی انسان کو تباہ کر کے رکھتی ہے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.